Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waja Nur Muhammad Nurul Sahab, Waja Sattar Sahab, Waja Abdullah Murad Sahab, Sabadast Chari Sahab, Atana Mash, Basit Baloj Sahab, Mani Sangata, Dosta, Budurga, Assalamu Alaikum. Mishtaja Tester Ma, Minatwar Eshume, Eshuma, Machi Zaymat Kuta, Akleed Kuta, میں یہ چیریٹی شو نشتے گئے ہمارا مدد کو تھا انچے کاغذ واسطہ کہ میں نوجوان یاسر بلوچ تو موزی مرزا گتا آئی علاج واسطہ آئی کاندان آئی پیرنٹس ان چو پت نہ کرنا کہ آئی علاج لگی ماں منت وارے دوستیں راج کراچی ہے ملیر ہے دگے جاگانی جی کیا ہے ہمارا وشیں کو مکی کتا اور میں کالا میں مدد کتا ماں نورمد نورم صاحب ہے بھی بیت مشکور ہاں کہ ماں صرف ایک ٹیلی فون کال سرا واجہ مدرکات کو واجہ ماں نیکے کار کرنے رہو گئے اور میں کوشش ہیں کہ ماں نیکے کارا گو ہور کم ہوتی راجہ یہ شر انٹرٹینمنٹ ہے شر میوزیکل بلوچی گال ہے واسطہ ایک وغیرہ نے بکنے ماں سد داد دیا مردم باز گشاں کہ نورل صاحب انچ ازار گئے نورل صاحب یہ کھاں نہ بلکہ نورل صاحب وطی واسطہ گو یہ بھی گشتی کہ استاد ستارا استاد عزیز صاحبہ باسط صاحبہ دیکھے سنگت ساتھی ہیں ماں کار ہیں اس میں پروگرام کامیاب بنانے ماں یہ منت وار ہوں یونائٹڈ بلوچ فاؤنڈیشن میں سنگت ساتھی منی مہور ملیر ہے واجہ میں چیئرمین غلام استاد غلام صاحب کی سرپرستی رواں دواں ہیں اس لیے شک نہیں کہ ماں بعض چلو ہیں بعض آستے ہیں لیکن ہم چو شکر ہیں اللہ تعالیٰ ہے پرابطانی سنگتانی ساتھیانی کہ ماں سسچین کتا کم اس کم مارانگا دو سال بیتا کہ ماں وطی مدد بہت اور سنگتانی سپورٹا چھے جو اس نے ماں اشیاء آستے آستہ دیمہ پرے گئے اور میں کوشش ہیں کہ ماں ایڈیوکیشن تعلیم ہوا بنیادی صحت روزگار اور وطی کلچرا دیمہ بیا رہے ہیں ماں قوم میں قدمت لکھنے اور ماں اسٹیج طرح دستبندی کے نشما دوستاں کہ ماں چونکہ منی تعلق ایک سیاسی پارٹی تو کہیں اور سیاسی پارٹی منی پلیٹ فارم موجود ہیں ماں ہما سنگتا دانشوراں ساتھی ہیں کہ دوستاں میں اسٹیج طرح ضبط کرنے کا کار شرنبیاں میں عمل ضرور ہیں عمل کرنے کا واسطہ ٹائم لوٹی پیسہ لوٹی اور محنت جلد جلد لوٹی جائے کہ اور میں کم از کم میں دگرہ بچاریں ارد گردہ بچاریں کہ آ قوم کجش ترستے ہیں آئینی چیریٹیبل تنظیم چے کرنے گا میں شہر کراچی تو کا بعضیں چیریٹی بھی ایڈیوکیشن لگیں ہیل سینٹر لگائیں دیکھیں کار بہ گئیں اگر ماں بھی شپوت کریں ماں 25 لاکھ بلوچ کراچی انشتی ماں سمجھا اگر یکی ایک روپے بھی تھا یک روپے تو ماں یک روچہ 25 لاکھ جمع کو کرنے یاسر جان جو علاج کر چاہیں ڈاکٹروں کو گبنی گب بھی تھا تقریباً اب تشت لاکھ کر چاہیں یہ اور میں کوششیں کہ ایک مردوں میں یہ یک کاندان ادات نہ کانشیا ماں اوشم راج اور بھی یک یاسر بلوچے نہیں میں قوم مظلوم قوم مسکین قوم بعضیں یاسر جیسے مردوں جو ہستاں یہ بیماراں بعضیں ہیپاٹائٹس سے بیماراں بعضیں کینسر ہیں بعضیں
دیگه بیماری ہیں جی اصلا موجود ہیں لیکن ماں اچھ کت کرنے نگرین انی گورنمنٹ پبلک پارٹنرشپ دور ہیں آئی یہ واسطہ ضروری ہے کہ میں کر رہا تنظیمیں بھی اچھے ادارہ بھی جو ایک کازان تھی میں بیرا اگر یہ پنڈالتوں کا جائے ملیرہ کراچی شہرہ اچھے مردم تیار ہیں میں کمو کرنے کا واسطہ ماں آئی یہ لیڈرشپ آئی انہی قیدر تک آ کرنے ابھی تیار ہیں بیان میں رنمائی لکھیں ماں زیادہ وقت نظیر ہاں بانگ اٹھے میں لیکن ماں دعا کرنا انشاءاللہ یاسر بلوچے والدین وہاں بھی ماں اظہار ایک جدی کرنے فرمائی گوشک لوٹیں انشاءاللہ تعالی علاج سے سلایا یاسر بلوچ تعالی ایک چیز کمی نبی انشاءاللہ باقی دیما اللہ تعالی میں دعا کرنے کہ اللہ تعالی یاسر بلوچ جا سید بیدان اور وشن روچ آئی خاندان واسطہ بیتی لیکن یہ موقع اچھی فائدہ زیرہ معاشرہ میں درخواست کرنا کہ بلوچ فاؤنڈیشن کاؤنٹر موجود ہیں پشتہ اور تاں رسید بک بھی اے رہا اور سنگت ساتھ یہ ہر حکومت قوموں کے کت کام آ رہا آواتی قوموں کا بے کام اور میں انشاءاللہ تعالی جنرل باڈی ہن قریب بہے گی ہیں آئی تو کم آواتی اکاؤنٹ سا اور طرح احتساب واسطہ پیش کرنے شمارہ دوسرے مردمہ اجازت ہیں کہ بیایا کم از کم میں احتساب ضرور بکنے کہ ماں شرط کار کرنے گئے تو ہمارا داد دیتا اگر غلط کار کرنے گئے تو ہمارا سزا دیتا امام بخش کلچر میموریل پہ سنگت پساتی ہیں وہ ماں مشکور ہیں اسپیشلی عطا امام بخش کہ آئیا سب روز محنت کو اور مرچی کے پروگرام پہ جائیں تھا تو میں دل جیو واسطہ اور یقینا شما ایشیا چھے خوش بیتا وش بیتا وشی بھی میں آکے ہیں دکھ کا ماں پیس کرنے گئے وشی بھی میں آکے ہیں ماں آکر شما درستانی میں اتوارا مرمدور صاحب تھی عزیز صاحب تھی سبا دشتیاری صاحب دیساتیانی منتوارا باز باز شکریہ